नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक और धमाका हो गया और एक और ऑडियो लीक सामने आ गई। इस दफ़ा जो ऑडियो लीक सामने आई है वो मुर्शिद की और उनके वन ऑफ द मुरीद्स की ऑडियो लीक सामने आई है, जिसमें कोई इस तरह के मामला डिस्कस हो रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा डिस्कस करने वाले नहीं हैं। अच्छा है, सोशल मीडिया पर तहलका मचा हुआ है और इमरान खान की वो धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं कि हद नहीं। ये काफ़ी तसलसल से इस तरह की ऑडियोज़ आ रही हैं। इससे पहले इमरान खान साहब की भी ये ऑडियो लीक्स आई हैं और इस पे एक दफ़ा संजीदा बात करना ज़रूरी है और इस बात से बेफिक्र होकर संजीदा बात करनी चाहिए कि आपके व्यूज़ आएंगे नहीं आएंगे, आपके क्लिक्स इतने होंगे या नहीं होंगे, लेकिन कुछ मामलात पर हमें संजीदगी इख्तियार करनी चाहिए। पहली बात तो ये है कि हम सबको ये क्लियर होना चाहिए कि ऑडियो लीक, इस तरह की ज़ाती किस्म की ऑडियो लीक्स जो हैं, ये बहुत गलत बात है। इसको कभी भी अप्रिशिएट नहीं करना चाहिए। ये अगर आज आप किसी की ऑडियो लीक पर खुश हो रहे हैं, कल को आपकी आ जाएगी, परसों को किसी और की आ जाएगी, तो ये कोई मुनासिब चीज़ नहीं है और ये अखलाकी तौर पर भी कोई मुनासिब बात नहीं है। किसी की निजी ज़िंदगी में अमल दखल पे इतना ज़्यादा और उसकी रिकॉर्डिंग लीक करना, ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। दूसरा ये है कि ये माशरा ऐसा है कि इसमें किसी की अखलाक बाख्ता ऑडियो लीक आ जाती है तो बाकी सारे लोग पारसा बन जाते हैं और इस माशरे में यकीन मानिए कोई पारसा नहीं है। कोई भी ऐसा शख्स नहीं है कि जिसने कहा हो कि मैंने सारी ज़िंदगी एक ख़ास डिसिप्लिन के तहत गुजारी है। लोगों से ज़िंदगियों में गलतियां होती हैं और उन गलतियों की बुनियाद पर उनके पॉलिटिकल नैरेटिव को कुर्बान करना या उनसे एक नया नैरेटिव कहलवाना, ये मुनासिब बात नहीं है। हमारी सोसाइटी में ये बातें बहुत ज़्यादा होती रही हैं। जज अरशद मलिक का भी यही केस था और हमने देख लिया कि उसके नतीजे में कितने ख़तरनाक पॉलिटिकल डिसीजन हुए कि उन्होंने नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ एक गलत फ़ैसला दे दिया। इमरान खान की ऑडियो लीक्स पे बहुत ज़्यादा क़यामत इसलिए बचती है कि इमरान खान साहब ने स्टैंडर्ड जो सेट किए हुए हैं, वो रियासत मदीना से कम बात ही नहीं करते और वो जो है बात करते हैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, अम्र बिल मारूफ़ की, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की। तो जाहिर है लोग एक ख़ास तरीके से रिलीजियसली मोटिवेटेड होते हैं। अब उन्हें क्या पता कि खान साहब ये इस्लामी टच लगा रहे होते हैं। उसका ज़ाती ज़िंदगी और ज़ाती अफ़ाल में लोग अगर उन्हें उतना पारसा देखना चाहते हैं तो वो तो मुमकिन नहीं है। वो इस सोसाइटी में किसी के लिए भी मुमकिन नहीं है। लेकिन जो खान साहब के लिए आम बात ये है कि फिर आप अपने आप को इतना पारसा पोर्ट्रे ना करें, आप अखलाकियात के वो स्टैंडर्ड सेट ना करें कि जिस पर यूँ लगता है कि जैसे आप कोई फरिश्ते हैं नाउज़ुबिल्लाह और या कोई नेक हस्ती है। कोई भी नेक हस्ती नहीं है इस सोसाइटी में इस तरह की। तो वो जो खान साहब जिस पारसाई का दावा करते हैं, जिन बुज़ुर्ग मजहबी शख्सियत का नाम लेते हैं, उसके बाद जब इस तरह की ऑडियो लीक्स आती हैं और वो कभी खान साहब के घर वालों के हवाले से आती हैं, कभी खान साहब के हवाले से आती हैं, तो उस पर कोहराम ज़्यादा बचता है। आज जो ऑडियो लीक आई है वो खान साहब के घर वालों की है और उसमें कोई ऐसी ख़ास बात तो नहीं है, लेकिन उसमें वो भी पारसाई का दावा, वो जिनों को अपनी कुव्वत में रखने का दावा, वो मज़ारों पे सजदे करने का दावा, वो जो खाना काबा में और मस्जिद नबवी में नंगे पाँव चलने का, वो एक बिल्कुल अलग पहलू है और ये बिल्कुल अलग पहलू सामने आ रहा है। तो जिससे लोग हर्ट भी होते हैं, लोग तमस्खुर भी उड़ाते हैं और हमारे यहाँ इस तरह का कोई वाक़या हो जाए तो लोग सारे उसका तमाशा देखने भी आ जाते हैं। मेरा मौजूद बहस आज ये ऑडियो लीक्स है ही नहीं, या इसके अंदर किस किस्म का कंटेंट है, किसकी किससे गुफ्तगू हुई, किसका किससे अफेयर चल रहा था, ये मेरा मतमय नज़र है ही नहीं। हालांकि सोशल मीडिया के नॉर्म्स के हवाले से, यूट्यूब के नॉर्म्स के हवाले से ये गलत बात है। इस पर खूब मिर्च मसाले लगाकर इस स्टोरी को सेल आउट करना चाहिए, लेकिन मैं इसको ज़ाती तौर पर गलत समझता हूँ। जो 2-3 नकात इस हवाले से बहुत ज़रूरी है। एक तो ये है कि बेशतर ऑडियो लीक्स में इमरान खान के घर वालों का ज़्यादा जिक्र है, सिवाय एक जो इमरान खान की अपनी ऑडियो आई।
اس میں جو ہے بعض اوقات یوں لگتا ہے کہ عمران خان کسی سٹیج پر، اور خواجہ آصف نے ہی ذکر کیا اس بات کا، کسی سٹیج پر اپنی مرشد کے اوپر سارا الزام ڈال کے نکل جائیں گے، اور ان کو ایک طرح سے سیف پیسج مہیا کیا جا رہا ہے کہ ان کی بڑی غلطیاں سامنے نہیں آ رہی ہیں، البتہ مرشد کو پھل پھنسایا جا رہا ہے۔ ظاہر ہے کسی شخص کی اہلیہ پہ بات آئے گی تو وہ خود بھی پھنسے گا، لیکن خان صاحب چونکہ کسی کا لحاظ نہیں کرتے، کسی محسن کا، کسی دوست کا انہیں کوئی پار ہوتا ہی نہیں ہے، تو وہ بڑے مزے سے یہ ان پہ ڈال کے بھی نکل سکتے ہیں، اور اس کے بارے میں خواجہ آصف نے بات کی ہے، انہوں نے کہا یہ ان پہ ڈال کے نکل جائیں گے کہ ہمیں جنرل باجوہ اچھے نہیں ملے، ہمیں مرشد اچھے نہیں ملے، ہمیں امریکہ اچھی نہیں ملی، ہمیں حقیقی آزادی اچھی نہیں ملی۔ تو اس طرح کی گفتگو آپ خان صاحب سے اگلے چند دنوں میں ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور یہ کوئی حیران کن بات نہیں ہوگی۔ پھر اگر ایسا ہو گیا کہ عمران خان نے مرشد سے علیحدگی کا سوچ لیا، پولیٹیکل، اللہ نہ کرے کہ ان کی ذاتی زندگی میں کوئی علیحدگی وغیرہ کی بات ہو، تو پھر دیکھیے گا یہی سوشل میڈیا، یہی ارسلان بیٹا مرشد کے خلاف ہو جائے گا۔ یہ اسی طرح کی بات ہے جس طرح ریحام خان کو مادر ملت کم از کم قرار دے دیا تھا، پھر ریحام خان کے جب عمران خان سے اختلافات ہوئے تو اس خاتون کے بارے میں اس قدر غلیظ گفتگو کی گئی کہ خدا کی پناہ۔ دوسری بات یہ ہے جو جس پر بات کرنا ضروری ہے کہ خان صاحب یہ جو ابھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں یہ خفیہ چیزیں، فلاں نے فلاں سے بات کر لی، فلاں کا فلاں سے افیئر چل گیا، مرشد نے ہار منگا لیا، اور یہ خفیہ چھوٹی چیزیں ہیں۔ ہماری توجہ ان خفیہ لیکس کی طرف اتنی دلوائی جا رہی ہے کہ ہمیں سامنے ہوئی بات نہیں نظر آ رہی، اور وہ ایک طرح سے سوسائٹی ہیپناٹائز ہو گئی ہے، ہائی جیک ہو گئی ہے کہ یہ خفیہ لیکس ہیں اور پتہ نہیں اس میں کیا مرچ مسالے والی خبریں۔ لیکن ہم ان خفیہ لیکس پر تو کھل کر بات کر رہے ہیں، لیکن جو سامنے کی باتیں ہیں اس کے اوپر ہمیں نظر نہیں پڑ رہی۔ سامنے کی باتیں کیا ہیں اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے۔ خان صاحب اس ملک کے آئین کو توڑنے کے در پہ رہے ہیں، ہر روز اس کا اعلان کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ آئے اور یہ کر لے، اسٹیبلشمنٹ الیکشن کرائے، اسٹیبلشمنٹ مجھے ریسکیو کرے، اسٹیبلشمنٹ یہ کر دے، تو یہ تو اس ملک کے آئین کے خلاف ہے۔ پھر اس کے بعد جنرل باجوہ کے حوالے سے جو گفتگو کر رہے ہیں کہ جنرل باجوہ نے پہلے ہمارے ساتھ بڑا تعاون کیا، عارف الوی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے الیکشن جتوائے اور یہ سب کچھ کیا، سینٹ الیکشن جتوائے، یہ سامنے کی باتیں ہیں، اس میں کوئی آڈیو لیک نہیں ہے، اور اس کے اوپر آپ توجہ نہیں دے رہے۔ خان صاحب نے اس ملک کی اخلاقیات کو تباہ کر دیا ہے، یہ سامنے کی بات ہے، اس میں کوئی آڈیو لیک شامل نہیں ہے، اس میں ایک نسل تیار کی گئی ہے جو دلیل کا جواب گالی سمجھتی ہے، اور وہ بڑے سکون سے گالی دے کے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں کہ بس اب ہم نے اپنا کام کر دیا ہے۔ اس ملک کی سیاست میں خان صاحب نے سوائے الزام کے کچھ نہیں چھوڑا۔ خان صاحب نے اس ملک کے سفارتی تعلقات کو تہو تیگ کیا، امریکہ کے خلاف نعرہ لگایا اور امریکہ سے مدد بھی مانگتے رہے، لابنگ فرم بھی وہاں پہ اکٹھے کرتے ہیں، سعودی عرب سے تعلقات انہوں نے خراب کیے، چائنا کے ساتھ تعلقات انہوں نے برباد کیے، ان کے 2 منسٹروں نے ایسا بیان دیا کہ سی پیک رول بیک ہو گیا۔ یہ ہمارے سامنے کی باتیں، اور خان صاحب بڑی تسلی سے یہ سب کچھ کرتے رہے۔ تو خدا کے لیے یہ جو مخفی قسم کی آڈیوز ہیں، یہ جو خفیہ آڈیو لیکس ہیں، ان پر توجہ کرنے کے بجائے جو سامنے کی چیزیں ہیں اس پہ بات کریں۔ سامنے کی چیزیں یہ ہیں، خان صاحب بار بار کہتے ہیں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی تو وہ اکنامک انسٹیبلٹی نہیں ہوگی، اور خان صاحب ہر روز اس ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی کریٹ کرتے ہیں۔ یہ سامنے کی بات ہے، اس میں کوئی آڈیو لیک نہیں ہے، اس کے اوپر بھی خدا کے لیے توجہ کریں، اور اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر آپ اس کاپ ویب میں پھنسے رہیں گے کہ فلاں کا فلاں سے افیئر ہے اور فلاں نے فلاں سے جو ہے یہ بات شیئر کی ہے۔ وہ اہم باتیں نہیں ہیں، اہم باتیں یہ ہیں کہ خان صاحب اس ملک کی فوج کے اندر ڈویژن پیدا کر رہے ہیں جو کہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا، جونیئر افسران کو سینئر افسران کے خلاف اکسا رہے ہیں جو کہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا۔ خان صاحب آئی ایم ایف کے پاکستان کے معاہدے جو پاکستان کی اس وقت جو ہے بلڈ سپلائی لائن ہے اس کو تباہ کرنے کے لیے شوکت ترین کو حکم دیتے ہیں، اور وہ آئی ایم ایف کا معاہدہ تہو تیگ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ سامنے کی باتیں ہیں، اس میں کوئی
آڈیو لیک نہیں ہے. تو خدا کے لیے آڈیو لیکس کے حوالے سے جو ہائپ کریٹ ہوتی ہے اس پر کامنٹ کرنے سے پہلے، ٹویٹ کرنے سے پہلے یہ سوچ لیجئے کہ وہ خفیہ باتیں ہیں. پہلی نظر ہماری اس پہ پڑنی چاہیے جو ہمارے سامنے ہو رہا ہے، جس طرح اس ملک کو ایک سیاسی جماعت برباد کرنے پر تلی ہوئی ہے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.